बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आज मेरे पास मिल्लत शिया खैरुल बरिया इस्ना अशरिया के मारूफ आलिम दीन अल्लामा मजहर हुसैन नकवी मौजूद हैं। आपका ताल्लुक़ टोबा टेक सिंह से है और वहाँ पर एक बड़ा बेहतरीन और कदीमी मदरसा जामे महदविया के बानी अल्लामा बाकिर हुसैन नकवी अल्लाह मकामुहू के आप फर्जंद अर्जमंद हैं और उस मदरसा की जो खुर्द बुर्द है, जो हमारे यहाँ रवायत है कि मदारस दीनिया जब तामीर होते हैं तो तामीर करने वाले कुछ और होते हैं, बाद में कुछ कब्ज़ा माफिया, कब्ज़ा ग्रुप ऐसे मामलात में मदाखलत करते हैं और वो अपने असर रसूख की बुनियाद पर अपनी शख्सियत, अपने वालिदैन, अपने अजदाद के ताल्लुकात और असर रसूख की बुनियाद पर वो काबिज होकर के असल हकदारों को महरूम कर देते हैं। याद रखिए कि हकदार को उसके हक से महरूम करना ये वो सिफाकाना और मकरूह तरीन जुर्म है कि जिसमें मिल्लत शिया खैरुल बरिया आज तक यानी कि हक तलबी के खिलाफ, अब इसके सियाक़ो सबाक में कुछ ऐसी बातें हैं, कुछ ऐसे मौज़ूआत हैं जो मैं जिनको उन्वान करार नहीं देना चाहता या मैं उनको छेड़ना नहीं चाहता। तो ये हमारे यहाँ जो हक तलफी जो रिवाज पा रही है ये बड़ी तकलीफ देह है। मेरे पास मौजूद है अल्लामा मजहर हुसैन नकवी साहब। मैं उनसे सवाल करता हूँ कि किबला, आपके वालिद गिरामी मौलाना बाकिर हुसैन नकवी अल्लाह मकामुहू ने जामे महदविया की बुनियाद रखी, तो आप ये फरमा दीजिए कि वो बुनियाद जब उन्होंने रखी उस वक्त अल्लामा सफदर हुसैन नकवी साहब मरहूम मखफूर ने उसका संगे बुनियाद रखा, तो आप के इल्म में जाहिर है कि आप अपने वालिद गिरामी की सरगर्मियों को आप देखते होंगे, आपके हाफजे में महफूज होंगे। तो उस मदरसे की जब उन्होंने बुनियाद रखी तो क्या उनके अज़ाइम थे, क्या उनका मकसद था कि इस मदरसे को मैं वक्फ कर रहा हूँ और इसको हम आइंदा ज़िंदगी में कैसे करेंगे, आप फरमा दीजिए। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे वालिद गिरामी मौलाना सैयद बाकिर हुसैन नकवी जामिअतुल मुंतज़र से फ़ारिग़ तहसील थे। फिर वो 74 में यानी 74 में ईरान तशरीफ़ ले गए जी। ईरान में उन्होंने तालीम हासिल की। उसी दौरान में मेरे वालिद को दावत हुई, ईरान के 2 शहर हैं, खुर्रम शहर और आबादान जी। वहाँ पे मेरे वालिद गिरामी मुहर्रम वगैरह पढ़ते थे उर्दू ज़बान में जी, उर्दू ज़बान। अच्छा, यानी कि खुर्रम शहर और आबादान जो ईरान के शहर हैं, वहाँ पे चूँकि हबीब ख़ानदान, ये गोकल मुस्तफ़ा गोकल ख़ानदान, हबीब ख़ानदान जो था ना आबाद था और अब भी आबाद है वहाँ पे। अच्छा जी। तो वहाँ पे इमाम बारगाह, हमारे पाकिस्तानियों के इमाम बारगाह थे वहाँ पे और हिंदुस्तानियों के भी इमाम बारगाह थे जी। तो मेरे वालिद दोनों शहरों में मुहर्रम पढ़ते थे। तो जब मेरे वालिद ने पहला मुहर्रम पढ़ा तो उन्होंने मेरे वालिद को हदिया दिया, तो उन्होंने कहा कि मैं आपसे हदिया नहीं लेना चाहता, इसलिए कि मैं ज़िक्र इमाम हुसैन का या ज़िक्र आले मोहम्मद का जो है वो कोई मुआवजा नहीं लेता। सुभान अल्लाह। उन्होंने मुआवजा कबूल नहीं किया। नेक्स्ट साल की फिर भी उन्होंने दावत दे दी मेरे वालिद ने, फिर वहाँ मुहर्रम पढ़ा, उसका भी उन्होंने हदिया देना चाहा लेकिन मेरे वालिद ने हदिया नहीं लिया। तीसरे साल की फिर उन्होंने दावत दे दी, मेरे वालिद ने तीसरे साल भी वहाँ मुहर्रम पढ़ा दोनों शहरों में। तो जब तीसरे साल उन्होंने हदिया देना चाहा कि किबला आपने पहले मुहर्रम का भी नहीं लिया, दूसरे का भी नहीं लिया, तीसरे का भी नहीं ले रहे, या अच्छा नहीं लगता इस तरह, तो आप ये ले लें। मेरे वालिद ने कहा भाई मैं हदिया नहीं लेना चाहता, अगर आप मुझे हदिया देना चाहते हैं तो फिर एक काम कर दें। उन्होंने पूछा क्या काम करते हैं? मेरे वालिद ने कहा कि मैं टोबा टेक सिंह का रहशी हूँ, मैं चाहता हूँ कि ये मुहर्रम का हदिया जो मुझे दे रहे हैं वहाँ पे मुझे एक ज़मीन खरीद दें और मदरसा बना दें ताकि मैं कुम से फारिग तहसील हो के वहाँ पे दीन मोहम्मद व आले मोहम्मद की नशर व इशाअत कर सकूँ। तो जब कुम में छुट्टियां हुई हमें तो मैं और मेरे वालिद बल्कि पूरा खानवादा हम पाकिस्तान आ गए। तो उनका आबादान खुर्रम शहर से फ़ोन आया कि किबला आप कहाँ हैं? उनके मैं टोबा टेक सिंह हूँ। उन्होंने कहा जी कराची जो हमारा नुमाइंदा है हमने उसको फ़ोन कर दिया है, ये उसका नंबर है, अब उसको कॉल करके बता दें, एड्रेस समझा दें, वो आपके पास आएगा, आप उसको ज़मीन बता दीजिएगा, वो आपको ज़मीन खरीद करके दे देगा। मेरे वालिद ने फ़ोन किया
اور وہ نمائندہ تشریف لے آیا، ٹوبہ ٹیک سنگھ میں نمائندہ تشریف لے آیا. تو میرے والد نے چونکہ مولانا محمد عباس صاحب میرے پھوپھا تھے، میرے والد کی بہن ان کے گھر میں تھی، مولانا خادم حسین نقوی صاحب ہیں، ان کے گھر میں بھی میری بڑی پھوپھی تھیں. ان دونوں چونکہ مولوی صاحبان تھے اور والد صاحب کے کلاس فیلو بھی تھے، انہوں نے دونوں سے مشورہ کیا ایز اے مولوی صاحبان، ایز اے رشتہ داری بھی، کہ میں اس طرح ہدیہ نہیں لیا تھا، تو اب وہ ہدیہ مجھے اس صورت میں دینا چاہتے ہیں کہ یہاں پہ محمد و آل محمد کی نشر و اشاعت کرنے کے لیے ایک مدرسہ بنائیں. جی. تو والد صاحب نے ان کو بلایا، مولانا صفدر حسین صاحب قبلہ جو جامعۃ المنتظر کے اس وقت پرنسپل تھے، جی. ان سے بھی مشورہ کیا اور ان کو بتایا کہ اس طرح نمائندہ آ رہا ہے تو آپ تشریف لے آئیں. وہ نمائندہ آیا، اس نے جگہ خرید کر کے ہمیں دے دی. تو اس کے بعد مرحلہ آیا اس کی تعمیر کا. تو مولانا صفدر حسین صاحب کو میرے والد نے بلایا اور کچھ اور علماء کرام کو کراچی سے تشریف لے کے آئے، لاہور سے تشریف لے کے آئے، اور میرے دونوں پھوپھا صاحبان، میرے پاس ان کی تصویریں بھی موجود ہیں، میں دکھا سکتا ہوں. تو مولانا صفدر حسین صاحب نے اس کی سنگ بنیاد رکھی. پھر میرے والد جب یہاں پہ لاہور میں محرم پڑھتے تھے تو پاکستان کے مختلف شہروں میں محرم پڑھتے تھے، تو اس کا ہدیہ نہیں لیتے تھے، جو ہدیہ لیتے تھے وہ مدرسے کے اوپر لگاتے تھے. انہوں نے مدرسے کی سرزمین کے اوپر 5 کمرے تعمیر کیے مدرسے کے لیے، اور 4 کمروں کی بنیادیں رکھیں. فرنٹ کے اوپر جو چونکہ اس کا خاصا فرنٹ تھا مدرسے کا روڈ کے اوپر، تو اس پہ 10 دکانوں کی بنیاد رکھی. پھر انہوں نے مجھے کہا کہ بھئی آپ جو ہے نا ایران سے فارغ تحصیل ہو گئے ہیں، لہٰذا اس مدرسے کو چلائیں. تو آپ کی ذمہ داری ہے. میں نے یہ آپ کے والد نے آپ کو متوجہ کیا، بلکہ آپ کو نامزد کر دیا کہ آپ اس مدرسے کے بطور محتمم کی طرح آپ اس کے انتظام و انصرام کو سنبھالیں. جی، چلائیں اس کو. جی. تو میں نے ان کی دعوت کو قبول کیا، اپنے والد کی دعوت کو، ان کے حکم کو. ہاں، ان کے حکم کو، چونکہ ان کا والد کا حکم بھی تھا، پھر وہ اس کے بانی بھی تھے. تو پھر ہمارا بھی چونکہ مکتب اہل بیت کی نشر و اشاعت ہمارے اوپر واجب بنتی تھی کہ ہم علاقے میں جائیں اور اہل بیت کی نشر و اشاعت کریں. تو میں نے اس پہ محنت کی اور اس مدرسے کو میں نے چلایا. میرے پاس 21 طلباء تھے. جب وفاق المدارس کی طرف سے وہاں نمائندے گئے، انہوں نے میرے طلباء کا امتحان لیا اور وہ امتحان میں کامیاب ہو گئے. تو انہوں نے مجھے انعام کے طور پہ اس وقت، یہ سن 88 کی بات ہے، 1988 میں. جی، 88 کی بات ہے. تو 1988 میں انہوں نے مجھے 20,000 روپیہ انعام دیا کہ آپ نے اتنے اچھی بچوں کی تربیت کی اور اتنا اچھا انہوں نے امتحان دیا، آپ واقعاً انعام کے مستحق ہیں. انہوں نے مجھے انعام دیا 20,000 روپیہ. میں مدرسہ چلا رہا تھا تو میرے پھوپھا مولانا محمد عباس صاحب، انہوں نے مجھے بلا کے کہتے ہیں کہ جی مدرسہ اب ہمارے سپرد کر دیں، بغیر کسی وجہ کے. تو میں نے ان سے بحث و مباحثہ کیا. میں نے کہا کہ جب میں مدرسہ چلا رہا ہوں، اچھے طریقے سے چلا رہا ہوں، میرے بچوں کا امتحان ہوا ہے، اب میرے بچوں کا وفاق المدارسی کی طرف سے وظیفہ بھی لگ گیا انعام کے طور پہ، اور آپ کو بھی انعامیہ رقم جو ہے انعامیہ رقم دی گئی. ٹھیک ہے نا جی. لیکن انہوں نے نہ مانی، میرے ساتھ باقاعدہ بحث و تمہیس ہوئی، کوئی 1 گھنٹہ بحث و تمہیس ہوئی. تو پھر انہوں نے میرے والد کو بھی ٹوبہ ٹیک سنگھ سے فون کر کے بلایا، وہ بھی تشریف لے آئے. جب وہ تشریف لے آئے، ان کے ساتھ بھی بحث و مباحثہ ہوا کہ یہ جی مدرسہ ہمارے سپرد کر دیں. انہوں نے کہا جب مدرسہ چل رہا ہے تو پھر آپ کے سپرد کیوں کرتے ہیں؟ یا تو کوئی وجہ ہو یا تو کوئی مسئلہ ہو تو پھر تو ہم آپ کے سپرد کر دیتے ہیں. پھر آپ کا تعلق کوئی نہیں ہے مدرسے کے ساتھ، نہ آپ نے کوئی خرچہ کیا ہے اس کے اوپر، نہ آپ کا کوئی انتظامیہ میں کوئی تعلق ہے، نہ کوئی اور معاملہ ہے مدرسے کے ساتھ. میں نے مدرسہ بنایا، میں نے محنت کی ہے، میرا بیٹا آگے پڑھا رہا ہے، چلا رہا ہے، اس کو سلسلہ نشر و اشاعت ہو رہی ہے. لیکن پھر بھی اس کے باوجود بھی انہوں نے کیا وہاں پہ زبردستی اپنے ایک شاگرد کو، جو کہ بالکل جامعہ المنتظر کا بھی فارغ التحصیل نہیں تھا، یہ جائے کہ وہ بڑا ذاتی پسند اور ناپسند کی بنیاد پہ انہوں نے مجھ سے مدرسہ جو ہے نا وہ اس طریقے سے چھینا جیسے کوئی زبردستی کسی سے کوئی چیز چھینتا ہے، یعنی کہ غنڈہ گردی. ہاں جی. جس طرح یہ مولانا محمد عباس نقوی، یہ مولوی محمد عباس مقبول، جو آپ کے رشتے میں پھوپھا بھی لگتے ہیں، اور وہ جامع منصر کے وہ ایک سینئر مدرس بھی تھے. جی. تو انہوں نے زبردستی مجھ سے چھین کے مدرسہ وہ اس کو بھیج دیا وہاں پہ مدرسے میں. اس مولوی کا نام بتا سکتے ہیں؟ اس مولوی کا نام ہے بشیر آبدی، جو آج بھی وہاں پہ موجود ہے. تو
تو وہ وہاں پہ اس کو بھیج دیا گیا، انہوں نے بھیجا وہاں پہ، وہ جا کے وہاں ٹھہرا، وہاں کے لوگوں کو اس نے میرے خلاف، میرے والد کے خلاف. قبلہ جی یہاں پہ ایک لمحہ مجھے دیجیے گا. یہ مولوی بشیر عابدی وہی ہے جس کے متعلق اسی مدرسہ کی طالبہ کے ساتھ جنسی زیادتی اور اس کے قتل کرنے کا معاملہ اور مقدمہ بھی تھانہ سٹی ضلع ٹوبہ ٹیک سنگھ میں درج ہے. جی وہی مولوی، اور اسی مقدمے میں یہ مولوی بشیر عابدی جو ہے وہ سزا یافتہ بھی ہے. جی بالکل ایسے ہی. تو اس کے متعلق علماء کرام کو آپ نے متوجہ نہیں کیا؟ وفاق المدارس شیعہ پاکستان، پورے پاکستان کے علماء کو پتہ ہے اس مسئلے کا، سب کو پتہ ہے اس مسئلے کا، آثاروں کے علم میں ہے، وفاق المدارس کے علم بھی ہے، پاکستان کے ہماری تمام مذہبی تنظیموں کے علم میں بھی ہے، جی سب کے علم میں ہے، سب ہمارے مدارس کے علم میں ہے، لیکن مجرمانہ خاموشی اختیار کی ہوئی ہے.